السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جلس. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وجاهدوا في الله حق جهاده، هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين. برادران الإسلام، آج عيد الأضحى کا دن ہے، جس دن کے ہم سب اسوہ ابراہیمی اور شریعت محمدی کی پیروی کرتے ہوئے قربانی کی عظیم عبادت بجا لاتے ہیں. قربانی ایک ایسی عبادت ہے جو اپنے اندر بڑے اہم سبق رکھتی ہے، بڑے اہم پیغامات رکھتی ہے. قربانی کے اندر جو سبق، جو معانی اور جو پیغامات مضمر ہیں، اگر ان کو ہم ایک لفظ میں ادا کرنا چاہیں تو قربانی ہم سب کو مجاہدے کا سبق دیتی ہے، مجاہدے کا پیغام دیتی ہے. یہی وجہ ہے کہ رب العالمین نے جب ملت ابراہیمی کی پیروی کی دعوت اس امت کو دی تو اسی لفظ مجاہدہ کے ذریعے سے دی. چنانچہ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، وجاہدوا فی اللہ حق جہاده، هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة ابيكم ابراهيم. کہا کہ اللہ کے سلسلے میں، اللہ کے دین کے سلسلے میں، اللہ کی کتاب کے سلسلے میں، قانون شریعت کے سلسلے میں تمہیں کما حقہ مجاہدہ کرنا ہے، انتھک کوشش کرنی ہے، مسلسل جد و جہد کرنی ہے. حق جہاد هو اجتباكم، اس لیے کہ اللہ نے تمہیں چن کر برگزیدہ امت بنایا ہے، فضیلت والی امت بنایا ہے. وما جعل علیکم فی الدین من حرج، اور تمہیں آسان دین عطا کیا ہے، ایسا دین جس میں کوئی حرج نہیں، کوئی تنگی نہیں. ملت ابیکم ابراہیم، مجاہدہ کیسا ہونا چاہیے؟ اپنے باپ ابراہیم کی زندگی کو پڑھ لو. تمہارے دادا جد امجد حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی حیات طیبہ کا، کتاب حیات کا ورق ورق جس مجاہدے کا سبق دیتا ہے، وہ مجاہدہ تم سب سے مطلوب ہے، اور امت محمدیہ کے ایک ایک فرد سے ویسا مجاہدہ مطلوب ہے. حضرات، مجاہدہ کسے کہتے ہیں؟ مختصر الفاظ میں اگر کہنا چاہیں، مجاہدہ کہتے ہیں اللہ کی رضا کو مقصد زندگی بنا کر اس راستے میں تن من دھن کی قربانی دینا، اور ایک ایک سانس میں یہ اعلان کرنا کہ ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، میری نماز، میری قربانی، میری عبادتیں، میرا جینا، میرا مرنا، میرے شب و روز، میرے لیل و نہار، میری ایک ایک سانس وقف ہے اس اللہ کے لیے جو کہ رب العالمین ہے. اللہ تعالیٰ کو مجھ سے اور آپ سے جو بندگی مطلوب ہے وہ مجاہدے کی سطح کی بندگی ہے. جو عبادت مطلوب ہے وہ مجاہدے کی سطح کی عبادت ہے. جو تقویٰ مطلوب ہے وہ مجاہدے کی سطح کا تقویٰ مطلوب ہے. جو اطاعت مطلوب ہے وہ مجاہدے کی سطح کی اطاعت ہے. جو فرما برداری مطلوب ہے وہ مجاہدے کی سطح کی فرما برداری مطلوب ہے. دین سے ہلکا پھلکا تعلق، یہ رب کو منظور نہیں. عبادت سے کمزور رشتہ، یہ رب کو منظور نہیں. جس راستے پہ ہم چل رہے ہیں یہ وہ راستہ ہے کہ جہاں سب کچھ لٹا کر بھی یہ کہنا پڑتا ہے کہ جان دی ہوئی اسی کی تھی، جان دی ہوئی اسی کی تھی. حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا. حضرات، تاریخ کی وہ ہستیاں، تاریخ کی وہ ہستیاں جو مجاہدے کے اس دشوار راستے سے گزری ہیں، وہ ہمارے لیے بہترین نمونہ ہے. علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ جھنجھوڑتے ہوئے سوال کرتے ہیں مجھ سے اور آپ سے اور ہر مسلمان سے، یا مخنث العظیم، یا مخنث العظیم،
أين أنت؟ والطريق طريق تعب فيه آدم، وناح لأجله نوح، ورمي في النار الخليل، وأصدع للذبح إسماعيل، وبيع يوسف بثمن بخس، ونشر بالمنشار زكريا، وذبح السيد الحسور يحيى، وقاس الضر أيوب، وزاد على المقدار بكاء داود، وعالج الفقر وأنواع الأذى محمد صلى الله عليه وسلم. تزهى أنت باللهم واللعب؟ علامہ ابن قیم سوال کرتے ہیں کہ اے کمزور ارادے کے ساتھ دین پر چلنے والے، اے پست حوصلے کے ساتھ دین کو اپنانے والے، اینا انت؟ دیکھ تو صحیح کہ کس راستے پہ تو چل رہا ہے، دیکھ تو صحیح کہ کن لوگوں کے راستے پہ چل رہا ہے، تو ذرا اپنا جائزہ لے لے کہ جس راستے پہ تو چل پڑا ہے یہ ان لوگوں کا راستہ ہے یا ایسا راستہ ہے جس راستے میں آدم علیہ السلام کو بڑا تھکنا پڑا ہے، جس راستے میں نوح علیہ السلام کو بڑا رونا پڑا ہے، جس راستے میں ابراہیم خلیل اللہ کو نار نمرود کا سامنا کرنا پڑا ہے، جس راستے میں اسماعیل ذبیح اللہ کو خود کو لٹا دینا پڑا ہے اپنی جان کا نذرانہ پیش کرنے کے لیے، جس راستے میں یوسف کو اپنے آپ کو بازار مصر میں چند درہموں میں بکنا پڑا ہے، جس راستے میں زکریا علیہ السلام کو جس راستے میں لکڑی کی طرح چیر دیا گیا ہے، جس راستے میں حضرت یحییٰ علیہ السلام کو ذبح کر دیا گیا ہے، جس راستے میں ایوب علیہ السلام کو بڑی اذیتیں برداشت کرنی پڑی ہیں، اور جس راستے میں حضرت داؤد علیہ السلام کو گریہ و زاری کرنی پڑی ہے، اور جس راستے میں نبی عربی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک سانس اذیت میں اور تکلیف میں گزری ہے، تزہا انت باللہو واللائب، ایسی عظیمت والی شخصیتوں کے راستے پر چلتے ہوئے لہو و لائب میں مشغول ہو، لہو و لائب میں مصروف ہو، اپنا جائزہ لے لو کہ تم کہاں کھڑے ہو. اللہ غریق رحمت کرے اقبال کو جب کہا تھا چمی کو یم مسلمانم بلرزم، چمی کو یم مسلمانم بلرزم کہ دانم مشکلات لا الہ را، کہ جب میں خود کو مسلمان کہتا ہوں کام اٹھتا ہوں، اس لیے کہ میں جانتا ہوں کہ مسلمان کہنے کے تقاضے کیا ہیں. حضرات، لا الہ الا اللہ کہنے والا بڑے امتحانات کو دعوت دیتا ہے، بڑے چیلنجز کو دعوت دیتا ہے، بڑی مشکلات کو دعوت دیتا ہے، اور یہ راستہ ہے ہی ایسا. الف لام میم، احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون. حضرات، اس زندگی میں اللہ کے لیے جینا ہو، اللہ کے لیے جینا ہو، دین کے لیے جینا ہو، تو یاد رکھو زندگی کا راستہ یہ پھولوں کی سیج نہیں. اللہ کے لیے جینا چاہتے ہو تو زندگی کانٹوں بھرا سفر ہے، جہاں قدم قدم پر دشوار مرحلے آئیں گے، جہاں قدم قدم پر چیلنجز آئیں گے. حفت الجنت بالمکارہ، حفت الجنت بالمکارہ وحفت النار بالشہوات. جنت ناگوار باتوں سے گھری ہوئی ہے، جنت تک پہنچنا ہو ناگوار حادثات کا سامنا کرنا پڑے گا، ناگوار باتوں کو برداشت کرنا پڑے گا، ناگوار مرحلوں سے گزرنا پڑے گا. وحفت النار بالشہوات، ہاں جہنم یہ خواہشات سے گھری ہوئی ہے. جو زندگی میں یہ سوچ لے کے جیتا ہے کہ ہر خواہش دنیا میں پوری کرنا ہے، وہ جہنم پہنچ کے رہے گا. یہ قدم قدم بلائیں، یہ سواد کوئے جانا، یہ قدم قدم بلائیں، یہ سواد کوئے جانا، وہ یہیں سے لوٹ جائے جسے زندگی ہو پیاری. حضرات، آج ہم جو قربانی کرنے جا رہے ہیں، یہ قربانی یہ سب معنی اور مفاہیم اپنے اندر رکھتی ہے. قربانی جو ہم جانور کی کر رہے ہیں، یہ گوشت اور خون کی قربانی نہیں، یہ بڑا بڑے سبق دیتی ہے. یہ قربانی سبق دیتی ہے صبر کا، سبق دیتی ہے حوصلے کا، سبق دیتی ہے جرات مندی کا، سبق دیتی ہے جفا کشی کا، سبق دیتی ہے استقامت کا، سبق دیتی ہے اپنی انا کو کچلنے کا، اور سبق دیتی ہے اپنے نفس امارہ سے لڑنے کا. نہنگ و اژدہا وہ شیر نر مارا تو کیا مارا، نہنگ و اژدہا وہ شیر نر مارا تو کیا مارا.
بڑے موذی کو مارا, نفس ہمارا کو گھر مارا. دعا ہے رب العالمین سے کہ پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو ہماری قربانی کے اندر یہ جو عظیم سبق, عظیم مفاہیم اور معانی مثمر ہیں, تو جانور کی قربانی دیتے ہوئے یہ عظیم اسباق, یہ عظیم پیغامات اپنی زندگیوں میں اپنانے اور نافذ کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اور اللہ رب العالمین ہم سب کو, آپ سب کو, پورے عالم اسلام کو عید الاضحیٰ کی حقیقی مسرتوں سے مالا مال فرمائے. آمین ثم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیه من الآیات والذکر الحکیم انه تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب العالمین.